كنا جريت من هذه اللي ستارت هو ليا كلام شروع ہو گیا تھا ستارٹ تو دینے دے جس ٹائم ستارٹ ہو گئی لے لیو ٹھیک ہے میں بھی کھیلوں گا یہ گیم ٹھیک ہے میں کھیل اپ کے لیے اپ پہ چلا کاکو تو کھیل اپ پہ کھیل کھیل نہیں آبا میں مر گیا اپ پہ چلا لیو ٹھیک ہے ہاں بھائی